आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयॉफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की खुसूसी दावत पर आज से पाकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा कर रहे हैं। मेहमान सदर पाकिस्तान की क़यादत से मुलाकातें करेंगे। मुख्तलिफ मुआहदों और मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत भी होंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पाकिस्तान कस्टम्स और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के उमूर से मुतालिक इजलास। कस्टम्स का शोबा पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। कस्टम्स ऑपरेशंस में हायल तमाम तर गैर ज़रूरी रुकावटें दूर की जाएँ। FBR और दीगर इदारों में जारी इस्लाहाती मनसूबों का थर्ड पार्टी ऑडिट हर सतह पर यकीनी बनाया जाए। FBR इन्फोर्समेंट का निज़ाम बेहतर करके महसूलात में इजाफे को यकीनी बनाए। वज़ीर आज़म की हिदायत। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मैट्रिक के बोर्ड इम्तहान में अव्वल आने वाले दानिश स्कूल के तालिब इल्म मोहम्मद अयान काशिफ की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने अयान काशिफ को 10 लाख का चेक और लैपटॉप दिया। मुश्किल हालात में अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले नौजवान काबिल तहसीन हैं। बलूचिस्तान में 4 दानिश स्कूलों का इजरा कर रहे हैं। आप जैसे होनहार बच्चों और बच्चियों के हाथ में पाकिस्तान की तरक्की की पूंजी है। वज़ीर आज़म वफाकी वज़ीर दाखिला की कराची में दाऊदी बोहरा बिरादरी के सरबराह मुफद्दल सैफुद्दीन से मुलाकात। पाकिस्तान आमद पर खैर मकदम। बोहरा बिरादरी अमन पसंद मोहब्बत करने वाली कम्युनिटी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। जस्टिस आलिया नीलम ने लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस की हैसियत से हलफ उठा लिया। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने उनसे हलफ लिया। तकरीब में वज़ीर आला मरियम नवाज, हाई कोर्ट के जज साहिबान और सीनियर वकला की शिरकत। हसन खैल पेशावर में ऑपरेशन के दौरान जाम शहादत नोश करने वाले सिपाही बदाम गुल और सिपाही मोहम्मद इदरीस शहीद की नमाज जनाजा पेशावर गैर रीजन में अदा। कोर कमांडर पेशावर समेत सिविल और अस्करी हुक्काम की शिरकत। शहदा को पूरे फौजी एजाज के साथ आबाई इलाकों में सुपुर्द खाक किया जाएगा। ISPR। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आबादी का दिन आज मनाया जा रहा है। मकसद आबादी और वसाइल में तवाज़ुन की अहमियत उजागर करना है। पाकिस्तान को भी बढ़ती हुई बेहंगम आबादी के बायस संगीन सूरत हाल का सामना। बेकाबू आबादी मुल्क के वसाइल बिलखुसूस महदूद कुदरती वसाइल पर सख्त दबाव डाल रही है। दस्तयाब वसाइल और आबादी के हुजूम के दरमियान अदम तवाज़ुन के बायस मौक़े तक रसाई मुतासर होती है। सदर आसिफ अली ज़रदारी। गजा शहर पर इसराइली फोर्सेस की वहशियाना बमबारी। 30 फ़लस्तीनी शहीद, मुतादिद ज़ख्मी। शहीद होने वालों में ख़वातीन और बच्चे भी शामिल। तल अलवा की गलियां लाशों और ज़ख्मियों से भर गईं। मकबूजा मगरबी किनारे के मुख्तलिफ इलाकों में काबिज़ फ़ौज की छापामार कार्रवाइयाँ। मुतादिद फ़लस्तीनी गिरफ्तार। गजा शहर को खाली करने के इसराइली हुक्म से शहरी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा। बरतानवी वज़ीर आज़म सर केयर स्टारमर और अमेरिकी सदर जो बाइडन की मुलाकात। गजा में जंगबंदी की अहमियत पर जोर। भारतीय फौज की करप्शन की दास्तानें एक बार फिर आलमी तवज्जो का मरकज़ बनने लगी। भारतीय फौज में जर्नैलों से लेकर मेजर तक बेशुमार अफसरान गबन में मुलव्वस। 2000 से 2023 के दौरान भारतीय फौज में 18 खौफ से ज़ायद करप्शन के केसेस सामने आए। मोदी हुकूमत की जानिब से करप्ट अफसरान की मुआवनत की जाती है। न्यूज़ एजेंसीज की तहकीकाती रिपोर्ट्स में इंकशाफ। भारत का अदालती निज़ाम भी ज़ात पात पर कायम। हाई कोर्ट के 18 जजों का ताल्लुक ऊंची ज़ात से, जबकि दीगर 9 का ताल्लुक निचली हिंदू ज़ात और मुख्तलिफ अक़लियतों से है। गुज़िश्ता 5 साल के दौरान मुकर्रर करदा 79% जजेस का ताल्लुक ऊंची ज़ात से था, जो भारत में अक़लियती बिरादरियों की पसमानदगी और गैर मुसावी नुमाइंदगी की जिंदा मिसाल है। द वायर। अफ़गान तालिबान की बेजा पाबंदियों और मज़ालिम से बच्चों की ज़हनी सेहत मुतासर। बड़ी तादाद में बच्चे नफ्सियाती मसाइल का शिकार होने लगे। अफ़गानिस्तान में 5 से 17 साल की उम्र के 24% से ज़्यादा बच्चे मुख्तलिफ ज़हनी परेशानियों से दो चार। जंग, अदम तहफ़्फ़ुज़, नक़ल मकानी, कुदरती आफ़ात, ग़ुरबत और बिलख़ुसूस लड़कियों की तालीम पर पाबंदी बच्चों में ज़हनी बीमारियों की बुनियादी वजूहात हैं। यूनिसेफ रिपोर्ट।
خوبصورت لب و لہجے کے شاعر اور نغمہ نگار کتیل شفائی کو ہم سے بچھڑے 23 برس بیت گئے۔ انہوں نے لا تعداد فلمی گانے لکھے جو امر ہو گئے۔ کتیل شفائی کو صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی اور کئی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلیٹن میں، آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم اور میں ہوں حمیرہ رانا۔ ہیڈ لائنز آپ نے سنی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ آذربائیجان کے صدر الہام الیوف آج سے پاکستان کا 2 روزہ دورہ کر رہے ہیں۔ صدر الہام الیوف اس دورے میں صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقاتیں کریں گے۔ ان ملاقاتوں میں 2 طرفہ تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر بات چیت ہوگی۔ دورے میں دونوں ملکوں کے درمیان مختلف معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشت پر دستخط بھی کیے جائیں گے۔ صدر الہام الیوف وزیر اعظم شہباز شریف کی خصوصی دعوت پر یہ دورہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کہتے ہیں کہ مشکل حالات میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے والے نوجوان ملک کا فخر ہیں۔ اسلام آباد میں دانش اسکول کے طالب علم محمد ایان کاشف کو میٹرک کے امتحانات میں اول پوزیشن لینے پر مبارکباد دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نوجوان ملک کا روشن مستقبل ہے۔ تفصیل جانیے شاہ رخ شفیع سے۔ انٹرمیڈیٹ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور کے امتحانات میں اول پوزیشن لینے والے دانش اسکول کے طالب علم محمد ایان کاشف نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے اس اہم کامیابی پر ہونہار طالب علم کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ دانش اسکول سسٹم میں آپ نے خود کو ایک درخشندہ ستارہ ثابت کیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دانش اسکول سسٹم پاکستان کے دیگر حصوں میں لے کر جا رہے ہیں۔ یہ دانش اسکول ماڈل اب ہم پاکستان کے دوسرے حصوں میں بھی لے کے جا رہے ہیں۔ بلوچستان میں ہم 4 دانش اسکولز کا وہاں پر ہم اجرا کر رہے ہیں، گلگت بلتستان میں، آزاد کشمیر میں، اسلام آباد میں، دیہی علاقوں میں۔ دانش اسکول واقعی ایک لمحہ فخری ہے ہم سب کے لیے۔ ٹیچر کو ہم نے مارکیٹ سیلریز دی تھی۔ باصلاحیت جو نوجوان بچے اور بچیاں، ان کی کھیپ تیار کرنا یہ ہمارا فرض ہے۔ آپ جیسے لائق فائق بچے جن کے پاس ذہن اللہ تعالیٰ نے دیا مگر وسائل نہیں ان کے ماں باپ کے پاس، ان کو انشاءاللہ بچوں اور بچیوں کو داخلہ ملے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ زراعت اور آئی ٹی کے شعبے پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں تاکہ ہونہار طلبہ ملک کی ترقی میں کردار ادا کر سکیں۔ پوزیشن ہولڈر طالب علم ایان کاشف نے کہا کہ آپ کے دانش اسکول جیسے بہترین ویژن پر مشکور ہوں۔ خواہش ہے کہ دانش اسکول کو یونیورسٹی کی سطح تک بڑھایا جائے۔ ایان کاشف کی والدہ نے کہا کہ دانش اسکول کی وجہ سے ان کے بیٹے کو یہاں تک پہنچنے کا موقع ملا۔ وہ ایان کاشف کی کامیابی پر بہت خوش ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اس اہم کامیابی پر ایان کاشف کو 10 لاکھ کا چیک اور لیپ ٹاپ تحفے میں دیا۔ شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ معاشی اہداف کے حصول کے لیے شفافیت اور خود احتسابی ضروری ہے۔ بحیثیت قوم اہم فیصلے کرتے ہوئے ڈھانچہ جاتی اصلاحات کرنا ہوں گی۔ اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ سیکیورٹی معاملات میں تعاون قومی اتحاد اور یکجہتی کے لیے اہم ہے۔ مزید تفصیل آغا مسعود خالد سے۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمیں معاشی چیلنجز کا سامنا کر کے آگے بڑھنا ہے تاکہ آنے والی نسلیں ہماری مخلصانہ کاوشوں کو یاد رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ بجلی چوری کا خاتمہ اور ٹیکس نظام میں اصلاحات ہماری ترجیحات ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ درآمدی سلیب کی مد میں کراچی بندرگاہ پر 1200 ارب روپے کی چوری کسی صورت قابل برداشت نہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ڈبلیو ڈی کو ختم کیے جانے کے حوالے سے انکار کسی صورت قابل قبول نہیں ہوگا۔ ڈیپ سیکٹر ریفارمز لانے پڑیں گے، کڑوے فیصلے کرنے پڑیں گے۔ آئی ایم ایف کا ایک نظام ہے، ہمیں چلانا، اس کے بغیر اگر گزارا ہو سکتا تھا تو ہم کیوں جاتے؟ ڈاؤن سائزنگ اور رائٹ سائزنگ کے اوپر میری پرسنل توجہ ہے۔ آئی ول ناٹ لسن نو ٹو وائنڈنگ اپ پی ڈبلیو ڈی۔ آئی وانٹ اے کمپلیٹ کلوجر آف دس۔ تو یہ ہمیں اس کو بند کرنا ہے بالکل۔ آلٹرنیٹ جو سسٹم ہے وہ ہم نے ڈھونڈ لیا ہے، جو آئیڈا پنجاب کا ہے اسی ماڈل پہ۔ وزیر اعظم نے کہا کہ غریب طبقے کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ترقیاتی بجٹ میں سے 50 ارب روپے کا انتظام کیا، جس کا مقصد غریب اور تنخواہ دار طبقے کو 3 ماہ کے لیے
बिजली के बिलों में रिलीफ फ्राहम करना है। वजीर आजम ने हिदायत की कि वजारत तिजारत 60 अरब डॉलर की बरामदात के हवाले से मुकम्मल प्लान और IT का शोबा अगले 5 साल में 25 अरब डॉलर मुल्क में लाने का मुकम्मल लाहे अमल तैयार करे। उनका कहना था कि हमें दिन रात एक करके मौशी इकदामात को नतीजा खेज बनाना है। गरीब आदमी किधर जाए, टैक्स भी वो दे रहा है, वो तो बेचारा ईमानदारी से बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों का पेट पालता है। 50 अरब रुपए का हमने इंतजाम करके कट लगा के उनको कुछ 3 महीने का रिलीफ दिया है। इस 3 महीने में आई वुड वांट टू हैव मैसिव फिजिकल स्पेस थ्रू एक्स्ट्रा मेजर्स टू रिकवर आवर रेवेन्यूज। एनफोर्समेंट के जरिए वो पैसा जो डूब रहा है अरबों खरबों का, सिर्फ कराची पोर्ट पे 1200 अरब रुपए की चोरी हो रही। इट्स अ ह्यूज अमाउंट। आई बेग ऑफ यू इन द नेम ऑफ पाकिस्तान, let's stand up and accept this challenge and move forward in unison and create a difference so that our posterity will remember us for our humble yet great deeds. काबीना के इजलास में खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाकयात में शहीद होने वाले पाक फौज के अफसर और जवानों और कराची में शहीद होने वाले सिक्योरिटी अहलकार के इसाले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की गई। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि माशी अहदाफ के हसूल के लिए शफाफियत और ख़ुद एहतसाबी इंतहाई ज़रूरी है। इसके साथ साथ आपको आगाह करें कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कराची में बुरहानी महल और शाह शहीदान इमाम बारगाह का दौरा किया। मोहसिन नकवी ने दाऊदी बोहरा बिरादरी के सरबराह सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन से मुलाकात की और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने कहा कि दाऊदी बोहरा बिरादरी अमन पसंद और मोहब्बत करने वाली कम्यूनिटी है। सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन ने दाऊदी बोहरा कम्यूनिटी से मुतल्लिक उमूर के हल पर वज़ीर दाखिला का शुक्रिया अदा किया और खूबसूरत चादर और तबरुकात का तोहफा दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सोल्जर बाजार में शाह शहीदान इमाम बारगाह में इंतजामात से सिक्योरिटी इंतजामात का मुआयना भी किया। मोहसिन नकवी की मौलाना आयतुल्ला अकील उल गरबी और साबिक निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर से भी मुलाकात हुई। मौलाना आयतुल्ला अकील उल गरबी और मकबूल बाकिर ने आमा के बेहतरीन इंतजामात पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। इसके अलावा वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कराची में शहीद DSP अली रज़ा के घर गए और लवाहिकीन से ताज़ियत की। वफाकी वज़ीर दाखिला ने अहल खाना को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवाई। मोहसिन नकवी ने हुकूमत से शहीद पुलिस अफसर को तमग़ा शुजाअत से नवाजने की सिफारिश करते हुए कहा कि उन्होंने मादर वतन की खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया, जिस पर हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। मोहसिन नकवी ने कहा कि शहीद अली रज़ा बहादुर से दहशतगर्दों के मज़मूम मज़ाइम को नाकाम बनाने में हमेशा किरदार अदा करते रहे। वज़ीर दाखिला ने कहा कि सिंध पुलिस के अफसरान और जवानों ने अपनी कीमती खून से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में तारीख रकम की। सिपाही बादाम गुल शहीद और सिपाही मोहम्मद इदरीस शहीद की नमाज जनाजा पेशावर गरीजन में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में कोर कमांडर पेशावर और सिविल और अस्करी हुक्काम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुहदा को पूरे फौजी एजाज़ के साथ आबाई इलाकों में सपुर्द खाक किया जाएगा। ISPR के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा डिस्ट्रिक्ट पेशावर के सब डिवीजन हसन खेल में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश करने वाले कोहाट के सिपाही बादाम गुल शहीद और स्वाबी के सिपाही मोहम्मद इदरीस शहीद की नमाज जनाजा पेशावर गरीजन में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में कोर कमांडर पेशावर सिविल और अस्करी हुक्काम की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुहदा को पूरे फौजी एजाज़ के साथ उनके आबाई इलाकों में सपुर्द खाक किया जाएगा। और जस्टिस आलिया नीलम ने लाहौर हाई कोर्ट की पहली खातून चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ लिया है। वो लाहौर हाई कोर्ट की 53वीं चीफ जस्टिस हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने जस्टिस आलिया नीलम से हल्फ लिया। तकरीब हल्फ बर्दारी गवर्नर हाउस लाहौर में हुई, जिसमें वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज, वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ ने भी शिरकत की। तकरीब में लाहौर हाई कोर्ट के जज साहिबान, एडवोकेट जनरल पंजाब, सीनियर सिविल हुक्काम समेत सीनियर वकला भी मौजूद थे। SIFC की कोशिशों के बायस मुल्क तरक्की के राह पर गामजन हो गया है। TCS प्राइवेट लिमिटेड की प्रेसिडेंट साहिरा अमान मलिक कहती हैं कि SIFC का रोल मुल्की मईशत में मरबूत अहमियत का हामिल है। उन्होंने कहा कि हमारा SIFC पर एतमाद है और हम इसको सपोर्ट करेंगे।
ناظرین، بلیٹن میں اب کچھ بات کرتے ہیں مشرق وسطیٰ کی صورتحال کی، جہاں غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیل کے حملے جاری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں صہیونی فوج کے حملوں میں مزید 30 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ غزہ شہر کے علاقے تل الحوہ کی گلیاں لاشوں اور زخمیوں سے بھر گئی ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی دہشت گردی میں اب تک 38,295 فلسطینی شہید جبکہ 88,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ پورے غزہ شہر کو خالی کرنے کے لیے اسرائیلی حکم سے فلسطینیوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ فلسطینی وزارت داخلہ نے غزہ سے انخلاء کے اسرائیل کے حکم کو فلسطینی شہریوں کے خلاف جنگ کا نفسیاتی ہتھ کنڈہ قرار دیا ہے، کیونکہ فلسطینیوں کے پاس منتقل ہونے کے لیے کوئی بھی محفوظ جگہ نہیں ہے۔ مقبوضہ مغربی کنارے کے مختلف علاقوں میں قابض فوج کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں اور متعدد فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوسری جانب واشنگٹن میں نیٹو کے سربراہ اجلاس کے موقع پر برطانیہ کے نئے منتخب وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر نے امریکی صدر سے ملاقات کی ہے۔ وائٹ ہاؤس کے ترجمان کے مطابق دونوں رہنماؤں نے غزہ میں جنگ بندی کی اہمیت پر تبادلہ خیال کیا۔ اس ملاقات میں سر کیئر سٹارمر اور صدر بائیڈن نے تنازع فلسطین کے 2 ریاستی حل کے عزم کا بھی اعادہ کیا۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے کہا ہے کہ مسئلہ فلسطین کا پرامن اور منصفانہ حل ناگزیر ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ چاہتے ہیں کہ بین الاقوامی قوانین کا نفاذ یقینی بنایا جائے۔ شہزادہ فیصل بن فرحان نے جنگ بندی کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ فلسطینی ریاست کے قیام کے بغیر خطے میں امن اور سلامتی کا خواب پورا نہیں ہو سکتا۔ دوسری جانب 3 روزہ نیٹو سربراہ اجلاس واشنگٹن میں جاری ہے۔ افتتاحی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے امریکی صدر جو بائیڈن نے یوکرین کو نئے فضائی دفاعی نظام دینے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس جنگ میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے، یوکرین ہی روس کے عزائم کو ناکام بنا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یوکرین کو 5 ایئر ڈیفنس سسٹم اور طویل فاصلے پر مار کرنے والے میزائل فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس اہم کانفرنس میں یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی کے ساتھ جاپان، جنوبی کوریا، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے رہنماؤں کو بھی مدعو کیا گیا ہے۔ ہمارا مقصد نیٹو کے کردار کو بڑھانا ہے۔ اس موقع پر جرمنی، اٹلی اور رومانیہ کی طرف سے بھی یوکرین کے لیے مزید عسکری امداد کا اعلان کیا گیا۔ نیٹو کے سپردوش ہونے والے سیکرٹری جنرل جینس اسٹولٹنبرگ نے کہا کہ یوکرین نے غیر معمولی جرأت کا مظاہرہ کیا ہے۔ اس صورتحال میں نیٹو اتحادیوں نے بھی اس کی بے مثال مدد کی ہے۔ افغانستان میں طالبان کے جاورانہ پالیسیوں سے بچے نفسیاتی مسائل کا شکار ہونے لگے ہیں۔ یونیسیف کی رپورٹ کے مطابق افغانستان میں 5 سے 17 سال کی عمر کے 24% سے زیادہ بچے مختلف ذہنی پریشانیوں کا شکار ہیں۔ بچوں میں ذہنی بیماریوں کی بنیادی وجوہات میں جنگ، عدم تحفظ، خاندانوں کی نقل مکانی، قدرتی آفات، غربت اور بالخصوص لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی شامل ہیں۔ نفسیات کے ماہرین نے موجودہ حالات میں افغان بچوں کی ذہنی صحت اور شخصیت کے حوالے سے نہایت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ذکر مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا، جہاں قابض حکام نے امرناتھ یاتریوں کی سیکیورٹی کی آڑ میں پابندیاں مزید سخت کر دی ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق سری نگر جموں شاہراہ پر پیراملٹری فورسز کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ ڈرونز اور CCTV کیمروں کے ذریعے نگرانی اور میٹل ڈیٹیکٹرز کے استعمال سمیت لوگوں کے نقل و حرکت پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ قابض بھارتی فورسز نے کولگام، اسلام آباد، بارامولہ، راجوری اور پنچ اضلاع کے مختلف علاقوں میں فوجی کارروائیاں جاری رکھی ہوئی ہیں۔ مقامی لوگوں نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کارروائیوں کے دوران بے گناہ شہریوں کو تشدد کا نشانہ بنانے کے علاوہ انہیں گرفتار کر کے املاک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے مقبوضہ کشمیر میں بگڑتی ہوئی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ 10 لاکھ سے زائد بھارتی فوج کو کشمیریوں پر مظالم ڈھانے کی کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی بگڑتی صورتحال کا نوٹس لیتے ہوئے تنازع کشمیر کے حل کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگریوں کی تحقیقات سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے درخواست کو قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ میاں داؤد ایڈوکیٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کی ہے، آئیے آپ سے شیئر کرتے ہیں۔
آج اس درخواست کے اوپر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب جو ہیں ان کی عدالت میں بطور اعتراض کیس جو ہے وہ سماعت ہوئی. بطور رجسٹرار آفس کی طرف سے 2 اعتراضات عائد کیے گئے تھے. پہلا اعتراض یہ عائد کیا گیا تھا کہ متاثرہ فریق ہونے کا جو اعتراض ہے وہ عائد کیا گیا تھا, اور دوسرا یہ اعتراض عائد کیا گیا تھا برانچ کی طرف سے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو اس درخواست میں کو وارنٹوں کی اس ریٹ درخواست میں کیوں فریق بنایا گیا ہے. تو ہم نے عدالت سے گزارش کی کہ عدالت کی طرف سے اور برانچ کی طرف سے مینٹینیبلٹی کے اوپر جو بھی سوالات ہیں ہم اس کے جوابات جو ہیں وہ عدالت کے سامنے ضرور دیں گے. عدالت نے 2 مزید سوالات پوچھے کہ کیا جو ہائی کورٹ کے جج ہیں ان کے خلاف کو وارنٹو ریٹ درخواست جو ہے وہ دائر ہو سکتی ہے یا نہیں. اس سوال کا جواب دینے کے لیے ہم نے سپریم کورٹ کے PLD 1998 سپریم کورٹ 161 ملک اسد علی کیس کا حوالہ دیا اور معزز عدالت کے سامنے یہ نقطہ رکھا کہ اس فیصلے میں یہ فل کورٹ کا فیصلہ ہے, 10 رکنی بینچ کا فیصلہ, اور اس فیصلے میں کہ پیراگراف 77 میں اور 79 میں سپریم کورٹ نے اس بات کی تشریح کر دی ہے کہ ہائی کورٹ کے جو جج صاحبان ہیں وہ پرسن کی تعریف میں آتے ہیں, اس لیے ان کے خلاف جو ہے متعلقہ ہائی کورٹ کے اندر ریٹ آف کو وارنٹو جو ہے وہ دائر ہو سکتی ہے. اس کے بعد چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے دوسرا سوال جو ہے وہ پوچھا کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل میں کسی جج کے خلاف شکایت زیر التوا ہو تو کیا متبادل فورم کے طور کے اوپر ہائی کورٹ کے اندر ریٹ آف کو وارنٹو جو ہے وہ دائر کی جا سکتی ہے یا نہیں کی جا سکتی. تو ہم نے عدالت کے سامنے اسی کیس کے پیراگراف 81 کا حوالہ دیا جس میں یہ اصول طے کر دیا گیا ہے کہ جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے وہ کسی بھی طرح سے ہائی کورٹ کے سامنے ریٹ آف کو وارنٹو کا متبادل فورم نہیں ہے. سپریم کورٹ نے اس پیراگراف میں اسد علی کیس میں یہ اصول طے کیا ہے کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر کسی جج کے خلاف شکایات زیر التوا ہو بھی تو پھر بھی ریٹ آف کو وارنٹو کے اندر اس جج کی تعیناتی کو چیلنج کیا جا سکتا ہے, کیونکہ ریٹ آف کو وارنٹو کی جو بنیاد ہے وہ اس جج کی کوالیفیکیشن کی وہ بات کرتا ہے. تو ہم نے عدالت سے یہ گزارش کی کہ چونکہ آئین کے آرٹیکل 193 میں لکھا ہوا ہے کہ ہائی کورٹ کا جج وہ شخص بن سکتا ہے جو وکیل ہو اور اس کی 10 سال کی پریکٹس ہو, اس لیے جو مواد سپریم جوڈیشل کونسل کی کمپلینٹ کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے اور میڈیا کے اندر رپورٹ کیا جا رہا ہے اس کی بنیاد کے اوپر یہ شک ہے, یہ ڈاؤٹ پیدا ہوا ہے کہ معزز جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں وہ ان کی جو LLB کی ڈگری ہے وہ ڈاؤٹ فل ہے, وہ انویلڈ ہے, اور جو یونیورسٹی ہے وہ بھی اس کو انویلڈ قرار جو ہے وہ دے چکی ہے. ممکن ہے کہ یہ جو مواد ہے, یہ جو ڈگریز ہیں, یہ جو یونیورسٹیز کے لیٹر ہیں یہ غلط ہوں اور ممکن ہے یہ درست ہوں. تو ہم نے عدالت کو بتایا کہ ان کے غلط یا درست ہونے کا فیصلہ کرنے کے لیے آئین نے ریٹ آف کو وارنٹو کا رستہ دکھایا ہے, کیونکہ ریٹ آف کو وارنٹو کے اندر جس کی تعیناتی چیلنج کی جاتی ہے اس کے بارے میں انکوائری کرنا وہ آئینی عدالت کی بنیادی آئینی اوبلیگیشن ہے. اور یہ بات جو سپریم کورٹ کا 2023 کا فیصلہ ہے جواد احمد میر کا, اس میں بھی یہ اصول طے کر دیا گیا ہے کہ جب آپ نے ریٹ آف کو وارنٹو دائر کرنی ہے تو اس میں جو پٹیشنر ہوگا اس نے صرف معلومات آئینی عدالت کے سامنے رکھنی ہے, اس کے بعد ان معلومات کی انکوائری کروانا یا اس کو آگے پروسیڈ کرنا وہ آئینی عدالت کا ثوابدیدی اختیار ہوگا. یہ گزارشات کے بعد چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ مسٹر جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس اعتراض کیس کی سماعت کرتے ہوئے اس درخواست کے قابل سماعت ہونے کے اوپر فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کیا ہے. ہمیں پوری امید ہے کہ ہمارے اعتراضات جو ہیں وہ ختم ہوں گے, یہ درخواست جو ہے وہ قابل سماعت قرار دی جائے گی اور اس کے اوپر جو ہے وہ ریگولر سماعت جو ہے وہ لازمی ہوگی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. میاں داؤد سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس طارق محمود جہانگیر کی ڈگریوں کی تحقیقات سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے, جس کے حوالے سے میڈیا سے گفتگو میں میاں داؤد نے آگاہ کیا.
वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि कस्टम्स का शोबा पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में इस्लाहात और मुकम्मल डिजिटाइजेशन हमारी माशी बका का मसला है। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत पाकिस्तान कस्टम्स और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के अमूर से मुतालिक अहम इजलास इस्लामाबाद में हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि FBI और दीगर इदारों में जारी इस्लाहाती मनसूबों का थर्ड पार्टी ऑडिट हर सतह पर यकीनी बनाया जाए। उन्होंने हिदायत की कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में जारी तमाम इस्लाहात और डिजिटाइजेशन के तमाम मनसूबों को एक छतरी तले लाया जाए। FBI इन्फोर्समेंट का निज़ाम बेहतर करके महसूलात में इजाफे को यकीनी बनाए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के तमाम पोर्ट्स पर कस्टम्स ऑपरेशन को शफाफ और करप्शन फ्री बनाने के हवाले से भरपूर इकदाम उठाएँ। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कस्टम्स ड्यूटी के भरपूर निफाज के लिए जदीद टेक्नोलॉजी, मसनूई ज़हानत और आलात का इस्तेमाल किया जाए। उन्होंने कहा कि कस्टम्स के निज़ाम में इस्लाहात के हवाले से जारी मनसूबे के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट का फौरी क़याम अमल में लाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अंडर इन्वाइसिंग का खात्मा और मिस इन्वाइसिंग के हवाले से तमाम तर मसाइल हल किए जाएँ। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि इन्फोर्समेंट के ज़रिए कितना रेवेन्यू इकट्ठा हुआ इसकी तफसीलात से आगाह किया जाए। शिपिंग के शोबे के ऑपरेशंस के हवाले से रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का क़याम अमल में लाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कस्टम्स के वेब बेस्ड वन कस्टमर सिस्टम का थर्ड पार्टी ऑडिट करवाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग में बताया गया कि पाकिस्तान कस्टम्स के मामलात मुकम्मल तौर पर खुदकार निज़ाम पर मुंतकिल किए जा चुके हैं और कस्टम्स निज़ाम में इस्लाहात के लिए बैनुल-अक़वामी मयार के माहिरीन की खिदमत हासिल की जा चुकी हैं। साल 2023-24 में दरामदात और बरामदात का 72.4% हिस्सा ग्रीन चैनल से क्लियर किया गया। मज़ीद बताया गया कि जुलाई 2023 से जून 2024 में पाकिस्तान कस्टम्स ने वैल्यूएशन कंट्रोल्स के ज़रिए 240 अरब रुपए का इजाफी रेवेन्यू हासिल किया, जो कि पिछले साल से 80% ज़्यादा है। दीगर खबरों में आपको आगाह करें कि भारत में कोई भी इदारा मोदी के मज़मूम सियासी मकासद से बचा हुआ नहीं है। फौज से लेकर अदलिया तक सारे इदारे करप्शन का गढ़ बन चुके हैं। भारत में निचली ज़ात के लोगों और दीगर कबाइल के साथ इम्तियाजी सलूक मुसलसल जारी है। निचली ज़ात के हिंदुओं को अछूत और कमतर समझा जाता है और उनका इस्तेहसाल बदस्तूर जारी है। भारत का अदालती निज़ाम भी ज़ात पात पर कायम है। भारतीय न्यूज़ वेबसाइट के मुताबिक भारतीय हाई कोर्ट्स के 18 जजों का ताल्लुक ऊंची ज़ात से, जबकि दीगर का 9 का ताल्लुक निचली ज़ात के हिंदुओं से है। 2018 से हाई कोर्ट्स में तैनात होने वाले 4 जजों में से 3 का ताल्लुक ऊंची ज़ात के हिंदुओं से है। दीवार के मुताबिक गुज़िश्ता 5 साल के दौरान मुकर्रर करदा 89% जजेस का ताल्लुक ऊंची ज़ात से है, जो कि भारत में अक़लियती बरादरी की पसमानदगी और गैर मसावी नुमाइंदगी की ज़िंदा मिसाल है। दीवार के मुताबिक मोदी सरकार आला अदलिया में समाजी तनाव को ख़त्म करने में नाकाम रही है। इससे कबल भारतीय न्यूज़ वेबसाइट स्क्रोल ने मोदी सरकार पर तनकीद करते हुए कहा था कि 2010 से लेकर 2020 के दौरान भारत की अदालतों में ज़ेर इल्तवा मुकदमात की तादाद में साल 2.8% का इजाफा हुआ, जिसके बायस लोगों को इंसाफ की फराहमी में मुसलसल ताख़ीर हो रही है। भारतीय मीडिया के मुताबिक मोदी हुकूमत के लिए अदलिया एक सियासी वर्सा रही है, जिसका उसने हमेशा इस्तेहसाल किया। उधर भारतीय फ़ौज करप्शन का गढ़ बन गई। भारतीय फ़ौज में जर्नैलों से लेकर मेजर तक बेशुमार अफसरान गबन में मुलव्वस हैं। 2000 से 2023 के दौरान भारतीय फ़ौज ने 1800 से ज़्यादा करप्शन के केसेस सामने आए, जबकि भारतीय फ़ौज के 72 अफसरान MM9 पिस्तौलों और 30 बोल्ट एक्शन राइफल्स और शराब की गैर कानूनी फ़रोख्त में भी मुलव्वस पाए गए। CBI की रिपोर्ट के मुताबिक 17 भारतीय अफसरान रिश्वत लेकर फ़ौज में नई भर्तियाँ करने के जुर्म में भी मुलव्वस पाए गए हैं। बाजोड़ में खाली होने वाली PK-22 की नशस्त पर पोलिंग का अमल जारी है। पोलिंग का अमल सुबह 8 बजे शुरू हुआ, जो बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी के भी इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। मज़ीद तफसील बता रहे हैं बाजोड़ से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद सलीम। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त गवर्नमेंट गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल खार में मौजूद हूँ, जिसमें 4 पोलिंग बूथ कायम कर दिए गए, जिसमें 2 मर्द और 2 खवातीन पोलिंग बूथ शामिल है, जिसमें कुल वोटों की तादाद 2930 है। सुबह 8 बजे से पोलिंग का अमल शुरू हो चुका है, जो बगैर किसी ताखीर के शाम को 5 बजे तक जारी रहेगी। यहाँ पर सिक्योरिटी की भी सख्त इंतजामात कर दिए गए हैं। पुलिस की भारी नफरी तैनात है। ज़िमनी इलेक्शन में कुल 10 उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं, जिनके दरमियान कांटेदार मुकाबले की तवक्को की जा रही है। लेकिन यहाँ पर ये मैं बताता चलूँ कि जिस तरह के जनरल इलेक्शन या दीगर इलेक्शनों में ज्यादा रश हुआ करता था, आज वही रश नजर नहीं आ रहा है। वज़ीर आला गुलबर खान ने कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान में बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद सूबाई हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। गिलगित में मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात के जरिए इख्तियारात
نچلی سطح تک منتقلی کے عوام کے بنیادی مسائل ان کی دہلیز پر حل کیے جا سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ گلگت بلتستان میں 25 سال بعد حلقہ بندیوں کا عمل شروع کیا جا رہا ہے۔ حکومت بلدیاتی انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن گلگت بلتستان کے ساتھ ہر ممکن تعاون کرے گی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آبادی میں بے ہنگم اضافے کے باعث پیدا ہونے والے مسائل سے متعلق شعور اور آگاہی پیدا کرنے کے لیے ہر سال 11 جولائی کو آبادی کا عالمی دن منایا جاتا ہے۔ مزید تفصیل بتائیں گے انیس آوان۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آبادی کا عالمی دن منانے کا مقصد آبادی اور وسائل میں توازن کی اہمیت کو اجاگر کرنا اور عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی آبادی اور کم ہوتے ہوئے وسائل کے باعث درپیش مشکلات اور چیلنجز سے نمٹنے کے لیے لوگوں کو شعور اور آگاہی فراہم کرنا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ دنیا بھر کے بے شمار مسائل آبادی میں اضافے سے جڑے ہوئے ہیں، جن میں خوراک کی فراہمی، علاج، رہائش، تعلیم اور دیگر بنیادی ضرورتوں کے ساتھ سب سے بڑا مسئلہ موسمیاتی تبدیلی ہے، جس کی وجہ سے دنیا کے کروڑوں لوگ متاثر ہو رہے ہیں۔ رواں سال اس دن کو منانے کا تھیم کسی کو پیچھے نہ چھوڑو، ہر ایک کو شمار کرو ہے۔ ہر ایک کا شمار ہوگا تو ہمیں اپنی آبادی کے بارے میں مکمل معلومات حاصل ہوں گی اور انہیں درپیش مسائل کا مناسب حل تلاش کر پائیں گے۔ آبادی پر قابو پانے کے حوالے سے حکومتی کوششوں کے ساتھ ساتھ سماجی تنظیموں اور مذہبی اور سیاسی جماعتوں کو بھی لوگوں میں شعور اور آگاہی پھیلانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ انیس اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں 2023 کی مردم شماری کے مطابق پاکستان کی آبادی 2.55% کی بلند شرح سے بڑھ رہی ہے۔ تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی کی ہماری سماجی و اقتصادی ترقی پر پڑنے والے اثرات کو سمجھنا ہوگا۔ عالمی یوم آبادی کے موقع پر اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا کہ ہماری آبادی 2030 تک 263 ملین اور 2050 تک 383 ملین تک پہنچنے کا تخمینہ ہے۔ ہماری آبادی کی اکثریت نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ نوجوان ایک متحرک قوت، قوم کو خوشحالی کی طرف لے جانے کی بے پناہ صلاحیت رکھتے ہیں۔ نوجوانوں کی معیاری تعلیم، صحت اور روزگار کے مواقع تک رسائی بڑھانا ہوگی۔ صدر مملکت نے کہا کہ دستیاب وسائل اور ملکی آبادی کے حجم کے درمیان عدم توازن سے مواقع تک رسائی متاثر ہوتی ہے۔ پاکستان کو اپنی آبادی میں اضافے پر قابو پانے میں چیلنجز کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آزادی کے وقت پانی کی فراوانی کے باوجود اب ہمیں بڑھتی آبادی کے باعث پانی کی کمی کا سامنا ہے۔ بڑھتی آبادی کی وجہ سے زرعی اراضی کو رہائشی علاقوں میں تبدیل کیا جا رہا ہے۔ مؤثر خاندانی منصوبہ بندی اور تولیدی صحت کی خدمات کے ذریعے آبادی میں اضافے سے نمٹنے کی ضرورت ہے۔ صدر مملکت کا کہنا تھا کہ صحت کی خدمات بہتر بنانے کے لیے اپنی کوششوں کو دگنا کرنا چاہیے۔ صحت اور خاندانی منصوبہ بندی کے اقدامات کو ترجیح دے کر ہم قوم کے لیے ایک صحت مند اور پائیدار مستقبل یقینی بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وسائل کی آبادی کے حجم کے ساتھ ہم آہنگ کر کے آبادی کا مؤثر انتظام بہت ضروری ہے۔ علماء کرام سمیت تمام سٹیک ہولڈرز کی طرف سے منظور شدہ توازن کا قومی بیانیہ لوگوں کو خاندانی منصوبہ بندی پر عمل کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ صدر نے کہا کہ والدین کو بچوں کی بنیادی حقوق کی فراہمی کے قابل بنانا ہوگا اور آبادی اور وسائل کے درمیان توازن کا حصول حقیقی اور خوشحالی یقینی ہے۔ انہوں نے کہا کہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید کا ویژن ہر پیدا ہونے والے بچے کی پرورش کے ساتھ اسے پیار، تعلیم اور معاونت کی دستیابی یقینی بنانا تھا۔ ورلڈ پاپولیشن ڈے کی مناسبت سے ضلع انتظامیہ کے ذریعے تمام جی پی او چوک مال روڈ پر واک کا انعقاد کیا گیا، جس میں ٹورزم ڈپارٹمنٹ، سول سوسائٹی، اسکول طالبات، ریسکیو 1122 کے اہلکاروں اور انجمن تاجران مری نے شرکت کی اور یہ پیغام دیا کہ کم بچے تو خوشحال گھرانہ اور ملک کو صاف ستھرا اور سرسبز بنانے میں ہر فرد اپنا کردار ادا کرے۔ بلوچستان کی تاریخ میں پہلی بار خاتون عائشہ زہری بلوچستان کے پسماندہ علاقے آواران میں ڈپٹی کمشنر تعینات کی گئی ہیں۔ عائشہ زہری نے بلوچستان میں امن و استحکام کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ عائشہ زہری نے بی ایل ایف کے دہشت گردوں کے خلاف بے حد بہادری سے جنگ لڑی اور دشمن کو تمام مذموم مقاصد میں ناکام کیا۔ آواران بلوچستان کے سب سے زیادہ دہشت گردی سے متاثرہ علاقوں میں سے ایک ہے اور عائشہ زہری نے دہشت گردوں کے مکمل خاتمے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ عائشہ زہری کا کہنا ہے کہ بلوچستان کے پسماندہ علاقوں میں عوام کے مصائب و مشکلات کو حل کرنا میری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کے حکم پر ڈپٹی کمشنر عائشہ زہری نے آواران کی تمام پسماندہ تحصیلوں میں کھلی کچہری کا بھی کامیاب انعقاد کیا۔ ڈپٹی کمشنر آواران کی عوام کے مسائل اور سیکیورٹی سے متعلق مشکلات کو حل کرنے کے لیے بھرپور کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی ہیں۔ اور ناظرین، پاکستان میں روزانہ ہزاروں ٹن سے زائد کچرا جمع ہو جاتا ہے اور یہ تعداد روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ ہم سب کو اپنے اپنے حصے کا کردار ادا کرتے ہوئے بڑھتی ہوئی آلودگی پر قابو پانا ہے۔ اگر ہم زیرو ویسٹ لائف سٹائل کو اپنا لیں تو گندگی اور آلودگی سے جلد ہی مکمل چھٹکارا پا لیں گے۔ ہمیں چاہیے کہ پلاسٹک بیگز کے بجائے پیپر بیگز استعمال کریں۔
The government of Pakistan estimates that 71,000 ton of solid waste is generated per day and around 50 million per year. डेंजरस बात यह है कि ये फिगर्स हर साल 2% इंक्रीज हो रहे हैं और ये सब कचरा या तो स्ट्रीट्स में जमा हो जाता है या फिर लो लेइंग ग्राउंड्स में डंप हो जाता है. It cannot be managed or recycled because people don't segregate it before throwing, and a government level program would take a lot of management, awareness campaigns and resources. इस सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी की. अगर हम जीरो वेस्ट लाइफस्टाइल फॉलो करें तो हम वेस्ट पोल्यूशन से छुटकारा पा सकते हैं. जीरो वेस्ट लाइफस्टाइल उन प्रिंसिपल्स का नाम है जिनकी मदद से हम कचरे को लिमिट कर सकते हैं और कॉन्सिक्वेंटली ओशंस, लैंडफिल्स और पूरे इकोसिस्टम को बचा सकते हैं. जीरो वेस्ट यानी डस्टबिन में कचरे की मिकदार का बिल्कुल ना होना. दुनिया तेजी से इस तर्ज अमल को अपना रही है. अपने लाइफस्टाइल में थोड़ी सी तब्दीलियां लाकर हम भी जीरो वेस्ट कल्चर को अपना सकते हैं. मगर कैसे? जीरो वेस्ट को अचीव करने के लिए अपनी लाइफ में 5 R's फॉर्मूला अप्लाई करें. रिफ्यूज, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकिल और रॉट. अपनी रोजमर्रा जिंदगी में गैर जरूरी अशिया बिलखसूस प्लास्टिक का इस्तेमाल कम करें. प्लास्टिक बैग्स की बजाय नेचुरल मटेरियल से बने बैग्स का इस्तेमाल करें. सबसे पहले रिड्यूस करना सीखें यानी चीज़ों का कम इस्तेमाल. सिर्फ ज़रूरत की चीज़ें खरीदें. इजाफी कपड़े, प्लास्टिक आइटम्स वगैरह जो चीज़ें किसी भी तरह से माहौल को पोल्यूट करती हों इनसे अवॉइड करें. रीयूज से मुराद है कि चीज़ों को दोबारा इस्तेमाल करें, जैसे कि बॉटल्स और कंटेनर्स लाइक सिंगल यूज प्लास्टिक से बिल्कुल इज्तनाब करें. रिसाइकिल का मतलब है कि चीज़ों को दोबारा प्रोसेस करके नई चीज़ें बनाना. रिसाइकिलेबल मटेरियल से बनी अशिया खरीदें. रॉट यानी कंपोस्ट करना, फूड और यार्ड वेस्ट को सॉइल में कन्वर्ट करना. कंपोस्टिंग से आप बेहतरीन खाद तैयार कर सकते हैं. अपनी ज़िंदगी में 5 R's फार्मूला अप्लाई करके हम जीरो वेस्ट लाइफस्टाइल अचीव कर सकते हैं. खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर. नाज़रीन, आज सुबह से लाहौर में सख्त हब्स और गर्मी है. लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत 28 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया. आज लाहौर समेत पंजाब के बेशतर अजला में मूसलाधार बारिश का इम्कान है. मौसम के बारे में मज़ीद बता रहे हैं लाहौर से राना इफ्तिखार अहमद. सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर समेत पंजाब भर में गुज़श्ता रोज़ होने वाली मूसलाधार बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया. PDMA के मुताबिक सूबे भर में तेज़ हवाओं और गर्द चमक के साथ मज़ीद बारिशें मुतवक्के हैं. मानसून बारिशों का ये स्पेल 15 जुलाई तक जारी रहने की पेशगोई की गई है. शदीद बारिशों की वजह से लाहौर, सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला, फैसलाबाद और रावलपिंडी में अर्बन फ्लडिंग का खतरा है. आइंदा 3 रोज के बीच में मुल्क गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब के अक्सर इलाकों में दरमियाने दर्जे से और कहीं कहीं तेज बारिश की मुतवक्को है. PDMA के मुताबिक पंजाब के तमाम दरिया मामूल के मुताबिक बह रहे हैं. ताहम शदीद बारिशों के पेश नज़र तमाम अजला में मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत की गई है. राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर. लाहौर के बाद रुख करेंगे मुल्तान का, जहां शदीद गर्मी और हब्स के बाद बारिश के बाइस मौसम खुशगवार हो गया है. मज़ीद बता रहे हैं मुल्तान से फरहान मिर्ज़ा से जानेंगे कि मौसम की क्या सूरत हाल है और वासा के इंतज़ामात जो हैं उस हवाले से आगाह कीजिएगा. फरहान. मुल्तान, विहाड़ी, बोरेवाला, खानेवार, लोहदरा, शुजाबाद, जलालपुर पीरवाला में कुछ रोज़ कबल प्री मानसून की पहली बारिश के बाद शदीद गर्मी और हब्स का सिलसिला जारी रहा और आज मुल्तान रीजन में मौसम निहायत खुशगवार हो गया है. बादलों और सूरज की आंख मकचोली का सिलसिला जारी है. हवाएं तो चल रही हैं लेकिन अभी भी हब्स का कुछ अंसर जो है वो मौजूद है. जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आज मुल्तान का मौसम ज़्यादा से ज़्यादा 30 सेंटीग्रेड तक रहने के साथ साथ बारिश के इम्कानात भी मौजूद हैं. दूसरी जानिब ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से वासा के अमले को शहर भर में मुतहर्रिक कर दिया गया है. वासा के अमले की जानिब से शहर में मेन होल्स और नालियों की बाकायदा तौर पर सफाई की गई है. जबकि पंजाब हुकूमत की जानिब से मुल्तान शहर में जगह जगह पर रिलीफ कैंप्स बनाए गए हैं जिनका बुनियादी मकसद ज़्यादा बारिश होने की सूरत में शहरियों को रिलीफ फराहम करना है. जी बहुत शुक्रिया फरहान तफसीलात से आगाह करने के लिए. और नाज़रीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा. ताहम खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, बालाई पंजाब,
کشمیر، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی بلوچستان میں شام اور رات کے اوقات میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارش بھی متوقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسلام آباد، شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، کشمیر، خیبر پختونخوا اور یوب میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی، جبکہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہا۔ اور اب بات کریں گے گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی۔ تو سب سے پہلے گوادر کی بات کریں گے، جہاں پہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ جیکب آباد میں 47، جبکہ سبی، نوکنڈی اور دالبندین میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں جناب، بلوچستان میں ممکنہ مونسون بارشوں کے اسپیل کے پیش نظر انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے انتظامیہ کی جانب سے خصوصی ایکسرسائز کا اہتمام کیا گیا۔ مشق میں کمیونیکیشن اینڈ ورکس، ایریگیشن اور دیگر محکموں نے حصہ لیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں جعفر آباد سے مصری بگٹی۔ مونسون رینج میں آنے والے علاقوں میں ممکنہ صورتحال کے پیش نظر انتظامیہ کی طرف سے جعفر آباد ضلع میں تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے ایکسرسائز کی گئی۔ مشق میں متوقع بارشوں اور سیلاب کی صورتحال میں لوگوں کو ریسکو کرنے، محفوظ مقامات پر منتقل کرنے، طبی سہولیات کی فراہمی، برساتی نالوں کے پشتوں کو مضبوط بنانے کا جائزہ لیا گیا۔ مشق میں ایمرجنسی صورت میں دستیاب مشینری کے بروقت استعمال، رابطہ سڑکوں کو بحال رکھنے کے ساتھ محکمہ مواصلات اور ایریگیشن کے بلڈوزر و دوسرے مشینری کا جائزہ لیا گیا۔ مانسون رینج میں ہے تو ان کیس کہ اگر خدا نخواستہ ہمارے پاس فلڈ آتا ہے تو اس کے حوالے سے ہمارے پاس کون کون سے ڈپارٹمنٹ کے پاس کون کون سی مشینری موجود ہے، آیا وہ مشینری اور اس کے آپریٹرز اتنے ایکٹیو ہیں کہ وہ کر سکیں۔ ایکسرسائز میں فائر بریگیڈ، CNW کے ڈوزر، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ایمبولینس سروس اور پیرامیڈیکل اسٹاف نے بھی حصہ لیا۔ مصری بگٹی، PTV نیوز، جعفر آباد۔ موسم کی صورتحال آپ نے ملاحظہ کی، اب آپ کو واپس سے چلیں گے مین ڈیسک کی جانب۔ شکریہ قدیر۔ اور خوبصورت لب و لہجے کے شاعر اور نغمہ نگار قتیل شفائی کو ہم سے بچھڑے 23 برس بیت گئے، مگر ان کی خوبصورت شاعری اور گیت آج بھی زبان زد عام ہیں۔ تفصیل بتا رہی ہیں وردہ سلیم۔ یہ جو شاعر ہے تیرا قتیل آج بھی شاعری کا ولی، اس کے شعروں میں کل بھی جو الہام تھا وہ تیرا نام تھا۔ لہجے کی سادگی، سچائی اور عوامی جذبات و محسوسات کی ترجمانی قتیل شفائی کی شاعری کے نمایاں اوصاف ہیں۔ 1919 میں ہری پور ہزارہ میں پیدا ہونے والے اس منفرد شاعر کا نام اورنگزیب خان تھا۔ شاعری کی تو تخلص قتیل شفائی رکھا اور شہرت کے بام عروج تک پہنچے۔ منفرد شاعری اور مختلف انداز بیاں کے باعث ترقی پسند شاعروں میں وہ صف اول کا مقام رکھتے ہیں۔ بزم انجم سے نظر گھوم کے لوٹ آئی ہے، کوئی تارا سرے افلاک اگر ٹوٹ گیا، میں نے سمجھا کوئی بھاگا ہوا سودائی ہے۔ قتیل شفائی شعر و سخن پر چمکنے والا ایک ایسا ستارہ ہے جس نے ادب کو ایک نئی پہچان دی، تاہم فلموں کے لیے گیت نگاری قتیل شفائی کی وجہ شہرت بنی۔ فتح کی نئی منزل کو چلا تو باہیں ڈال کے باہوں میں، دل توڑنے والے دیکھتے چل، ہم بھی تو پڑے ہیں راہوں میں۔ قتیل شفائی نے لاتعداد فلمی گانے لکھے جو امر ہو گئے۔ ان کے لکھے ہوئے گیت نہ صرف فلم ساز یا کسی فلم کی کامیابی کی ضمانت ہوتے، بلکہ کئی گلوکاروں کی وجہ شہرت بھی قتیل شفائی کے کلام کی مرہون منت ہے۔ قتیل شفائی نے 2500 سے زائد فلموں کے گیت لکھے، جبکہ ان کی شاعری کے 20 سے زائد مجموعے شائع ہوئے۔ 1994 میں انہیں حکومت پاکستان کی طرف سے صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی سے بھی نوازا گیا۔ قتیل شفائی کے لکھے ہوئے گیتوں کی دھن آج بھی زبان زد عام ہے۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔